ماشاءاللہ جی ہماری فل اسٹرینتھ پہ آج گیدرنگ ہوئی ہے اور ہم تمام جو ہے ساتھی جناب عرفان بھائی کے مشکور ہیں کہ جنہوں نے یہ ہمیں جگہ دی ہے تمام کیا میزبانی کی اللہ ان کو خوش رکھے جناب افتخار صاحب ہر مہینے کی پہلی جمعرات وہ تو ہوتا ہے نا نہیں وہ اس میں نہ کریں اس کو الگ ہی رکھیں میرا خیال ہے محفل میلاد جو ذکر ہے جناب مغل صاحب ہماری چھٹی ہوتی ہے نا جمعے والے دن شام کو صحیح ہے ٹھیک ہے جناب قیوم صاحب جناب فضل خالق بھائی آج گھر سے نکل رہی یہ پرفارمنس ہم نے نہیں دیکھی ٹائم گھٹ ہو جائے چورا مارا کھائی رات ویڈیو چال ہے نا تو موکل بھائی برائے تماشو ماری گرا سمجھی نہیں گرا گھر میں شاید گرا بیٹھی میں دو تین مہینے لایا ڈکا کے میں یار
عرفان صاحب کی میزبانی میں ہم یہاں موجود ہیں اور یہ چائے لے کے آئے ہیں دوستوں کے لیے، یہ پکوڑے لے کے آئے ہیں گرما گرم، اور یہ میمن صاحب ہیں جناب، یہ مغل صاحب ہیں، اور یہ میں ہوں. ہیلو. Thank you.
ویسے اپنا سیر کی جگہ کلو ہو گیا کلو ہو گیا کا ہے چائے بھی بلائی اور یہ ذرا تکلیف ہے یہ تو بڑھتا جاتا ہے آٹھ لاکھ کا تو بڑھتا جاتا ہے یہاں صاحب کچن میں داخل تو دور کی بات ہے وہ نکلتے واسی صاحب ماشاء اللہ جی بہت اچھا دھنیا کاٹتے ہیں باریک باریک دیکھیں یہ اس سے نظر آ رہا ہے ان کا تجربہ یہ ان کا ماشاء اللہ تجربہ نظر آ رہا ہے جھولے لال جھولے میں پون کے آئی بہار پیار بن کے ہاں آگے جناب آفتاب صاحب اپنی کھچی جا جمعرات تو ان کی محفل ہوتی ہوتی ہے نا پھر اگر جمعرات اور جمعہ کٹھا ہو گیا تو ماشاء اللہ جی ہماری فل اسٹرینتھ پہ آج گیدرنگ ہوئی ہے اور ہم تمام جو ہے ساتھی جناب عرفان بھائی کے مشکور ہیں کہ جنہوں نے یہ ہمیں جگہ دی اہتمام کیا میزبانی کی اللہ ان کو خوش رکھے جناب افتخار صاحب ہر مہینے کی پہلی جمعرات وہ تو ہوتا ہے نا نہیں وہ اس میں نہ کریں اس کو الگ ہی رکھیں میرا خیال ہے محفل میلاد ذکر ہے جمعے والے دن وہ ہر مغل صاحب ہماری چھٹی ہوتی ہے نا جمعے والے دن شام کو صحیح ہے ٹھیک ہے جناب قیوم صاحب جناب فضل خالق بھائی